بسم الله الرحمن الرحيم. عزيز طلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعت نہوم اور دہوم میں ویڈیو لنک کے ذریعے نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ حاضر ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم مضمون نویسی پہ بات کریں گے. جی ہاں عزیز طلبہ، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ بورڈ کے پیٹرن کے مطابق بھی ایک سوال لازمی ہمارے امتحانات میں شامل ہے، جس میں ہم نے مختلف عنوانات کے اوپر مضمون لکھنے ہوتے ہیں، اور اگر نمبرات کے اعتبار سے دیکھا جائے تو سب سے زیادہ نمبر والا سوال بھی یہی ہوتا ہے، اور اس کا جو دائرہ کار ہے عنوانات کے اعتبار سے وہ بھی کافی وسیع ہے. اب یقیناً ایک محدود تعداد میں ہی مضامین یاد کیے جا سکتے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ مضمون لکھنے کا طریقہ بھی سیکھا جائے، اس کے اصول بھی سیکھے جائیں جو گزشتہ ویڈیو میں آپ کو بتائے بھی گئے تھے کہ مضمون لکھنے کا طریقہ کیا ہے، مضمون کے کتنے حصے ہوتے ہیں، مضمون کی کتنی اقسام ہوتی ہیں. یہ ساری باتیں ہم گزشتہ ویڈیو میں پڑھ چکے اور جان چکے ہیں. جو بچوں کو یاد کروائے جاتے ہیں، لکھوائے جاتے ہیں، وہ ایک گیس پیپر کی صورت میں ہوتے ہیں کہ ہمارا ایک وہ ہوتا ہے گمان کہ شاید یہ مضمون اس سال کا اہم مضمون ہوگا، آ سکتا ہے، تو ان امپورٹنٹ کو سامنے رکھتے ہوئے کچھ یاد کروائے اور لکھوائے جاتے ہیں. اسی طرح اس سال کا جو اہم عنوان سمجھا جاتا ہے وہ کورونا وائرس ہے. جی ہاں، کورونا وائرس جس نے دنیا کی صورتحال کو یکسر تبدیل کر کے رکھ دیا، لوگوں کے روزگار، کاروبار اور معاشرتی زندگی سب پہ اثر انداز ہوا. چونکہ یہ وبا ہے، عالمی وبا ہے، پوری دنیا اس کا سامنا کر رہی ہے، اس لیے اس کی معلومات جو ہیں وہ تو بہت آسانی سے ہم حاصل کر سکتے ہیں. اب ان معلومات کو کس طرح ترتیب دیا جائے، کس طرح لکھا جائے، اس ترتیب کو آج سیکھ لیتے ہیں. کچھ اہم باتیں آپ کو سمجھا دی جاتی ہیں، ان کو نوٹ فرما لیں، اور اس کے بعد اس ترتیب کو سامنے رکھتے ہوئے ہدایت کو اس پڑھتے سنتے ہوئے ایک مضمون آپ خود تیار کر لیں گے. پہلے بورڈ پہ آپ کو کچھ میں پوائنٹس بتا دیتا ہوں کہ ہم نے اس ترتیب سے اس کی معلومات کو لکھنا شروع کرنا ہے اور اس ترتیب سے اس کو ختم کرنا ہے. اس کو پوائنٹس نوٹ کر لیتے ہیں، اس کے بعد دیگر باتوں کو بھی انشاءاللہ سمجھتے ہیں. یہ پوائنٹس لکھے ہوئے ہیں، اس میں ہمیں ابتدائی جو معلومات ہیں اس کے بارے میں وہ لکھنی ہوں گی کہ وائرس کیسے پھیلا، اس کا سبب کیا بنا، اور اس میں کس طرح کی تکلیف کا سامنا کیا جاتا ہے. اس کے بعد ہم بتائیں گے کہ کس سن میں، کس مہینے میں، اور کس ملک یا شہر میں اس کا ظہور ہوا، کہاں سے اس کی ابتدا ہوئی. پھر ہم اس کے بعد یہ بھی بتائیں گے کہ دیکھتے ہی دیکھتے کتنے ہی ممالک اس سے متاثر ہو گئے، ان کی تعداد بتائیں گے، اور جو تازہ ترین اعداد و شمار ہوں گے متاثرین کے، اور جو اس سے جاں بحق ہوئے، اور ان ممالک کی تعداد کا اعداد و شمار پیش کریں گے. اس کے ساتھ اس کی علامات بتائیں گے کہ اس وائرس سے متاثر شخص میں کون کون سی علامات پائی جاتی ہیں، اور یہ کن اسباب کی بنیاد پہ پھیلنے کا زیادہ خدشہ ہوتا ہے. اور جب یہ پھیلنا شروع ہوا تو پھر بین الاقوامی طور پہ اس کے لیے کیا حکمت عملی بنائی گئی، کہ کس طرح لاک ڈاؤن، سوشل ڈسٹینس، سماجی فاصلہ، کاروبار کی بندش، یہ سب عام باتیں اس میں بتائی جائیں گی. اور پھر لاک ڈاؤن کے اثرات جو ہیں وہ بتائے جائیں گے،
کہ عام لوگوں اور حکومتوں پہ اس کے کیا اثرات پڑے. اس میں ترقی یافتہ اور ترقی پذیر دونوں ممالک شامل ہیں، غریب و امیر سب شامل ہیں. اس کی معلومات کے بعد ہم بتائیں گے کہ اب دوسری لہر کا بھی آغاز ہو چکا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ دوسری لہر پہلی کے مقابلے زیادہ شدید ہے، اور دنیا اس کا مقابلہ کر رہی ہے. اسی ترتیب سے دوبارہ لاک ڈاؤن کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور دنیا کے تمام بڑے بڑے ممالک اس کی ویکسین کی تیاری میں مصروف ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ جلد ہی یہ ویکسین جو ہے وہ عوام تک پہنچ جائے گی، تیاری کے آخری مراحل میں ہیں. اس کے لیے جو کوششیں کی جا رہی ہیں وہ بتا دیا جائے، اس کے بعد آخر میں کہ ہم خود ہماری کیا ذمہ داری ہوتی ہے، ہم کس طرح اپنے آپ کو بھی اس سے محفوظ رکھیں، دوسروں کو محفوظ رکھنے کے لیے ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے ہر شہری کی، اس کو ہی بتا دیا جائے، اور آخر میں دعائیہ کلمات پہ اس کا خاتمہ کیا جائے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ جلد ہمیں اس وبا سے نجات عطا فرمائے، اور دنیا کو امن اور رونقیں دوبارہ بحال فرمائے. اس ترتیب سے اس کے پوائنٹس آپ نوٹ کر لیں گے، کچھ باتیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کیا کیا مزید لکھنا ہے، اس کی روشنی میں پھر آپ اس مضمون کو مکمل کریں گے. آئیے دیکھتے ہیں کہ اس میں ہم کیا کیا باتیں مزید لکھ سکتے ہیں. عزیز طلبہ، اب ہم سب سے پہلے بتائیں گے کہ کورونا وائرس ایک عالمی وبا ہے، کہ جس نے بہت تھوڑے وقت میں پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، اور اس وبا کا سبب COVID-2 نامی ایک وائرس ہے، کہ جس کی وجہ سے انسانوں کا سانس لینے کا جو نظام ہے شدید متاثر ہوتا ہے، اس کو سانس لینے میں تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس کو ہم نظام تنفس بھی کہتے ہیں. اس وائرس کے بارے میں ہم بتائیں گے کہ یہ وائرس نومبر 2019 میں چین کے ایک شہر ووہان میں اس کا ظہور ہوا، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اتنی برق رفتاری سے پھیلا کہ چند ہی مہینوں میں پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، اور عالمی ادارہ صحت جو ہے WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن، اس نے اسے ایک عالمی وبا قرار دیا، اور مارچ 2020 تک دنیا کے 190 ممالک کے مختلف خطوں میں اس وبا سے متاثر ہونے والے افراد کی تعداد 5 لاکھ سے تجاوز کر چکی تھی، جن میں سے ہزاروں افراد اپنی زندگی کی بازی ہار گئے. اس وائرس سے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ چھینک کے دوران ایک شخص سے دوسرے شخص میں منتقل ہوتا ہے، اور عموماً کسی شخص کو یہ وائرس اس وقت متاثر کرتا ہے جب وہ کسی متاثرہ شخص کے قریب رہا ہو، اور اس بیماری کا خطرہ اس وقت اور بڑھ جاتا ہے جب کسی شخص میں اس کی علامتیں ظاہر ہو جائیں. اور یہ بھی لکھا ہے کہ کسی شخص میں اس مرض کی علامتیں ظاہر ہونے میں 2 سے 14 دن لگتے ہیں، بعض اوقات 2 دن میں ہی ظاہر ہو جاتی ہیں، اور بعض اوقات 14 دن بھی لگ سکتے ہیں. اس کی عمومی علامتوں میں کہا جاتا ہے کہ انسان کو بخار ہوتا ہے، کھانسی ہوتی ہے، اور اس کا سانس لینے کا جو نظام ہے وہ سخت متاثر ہوتا ہے، یعنی اسے سانس لینے میں پریشانی کا سامنا، تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ ابتدا میں کہا گیا کہ بار بار ہاتھ دھوئیں اور دوسروں سے فاصلہ رکھیں، ماسک پہننے کا مشورہ دیا گیا، اور جب اس وبا کے اثرات پھیلنا شروع ہوئے تو پھر عالمی طور پہ اس بات کو سامنے رکھا گیا کہ دنیا میں سماجی فاصلے کو بڑھایا جائے، کاروبار بند کیے جائیں، تعلیمی ادارے بند کیے جائیں، اور دنیا نے پھر ایک نئی اصطلاح لاک ڈاؤن سنی، اور دنیا لاک ڈاؤن کے اندر چلی گئی.
شہر ویران ہو گئے، کاروباری مراکز بند ہو گئے، تفریحی مقامات بند ہو گئے، تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے، غرض دنیا ایک ایسی صورت میں سامنے آئی جس کا کبھی ہم نے تصور نہیں کیا تھا۔ اس کے ساتھ جو غریب طبقہ ہے وہ شدید متاثر ہوا، لوگوں کے کاروبار ختم ہو گئے لاک ڈاؤن کی وجہ سے، تعلیمی اداروں میں تعلیمی سرگرمیاں ماند پڑ گئیں، اور سب سے زیادہ متاثر ترقی پذیر ممالک ہوئے۔ یہ سب لاک ڈاؤن کے ساتھ ساتھ عوام کے لیے انتہائی تکلیف دہ تھا، کیونکہ ہر جگہ پہ سماجی فاصلہ، وقت کی پابندی اور ہدایات کی پابندی، چونکہ ہم اس کے عادی نہیں تھے اس لیے یہ معاملات ہمیں شروع میں سمجھ نہ کر بہت مشکل ہوا، لیکن جب اس کی ہلاکتیں بڑھنا شروع ہوئیں تو دنیا میں ایک نیا خوف پھیلا، کہ جب ہمیں میڈیا کے ذریعے معلوم ہوا کہ امریکہ، چین، ایران، بھارت، یہاں متاثر افراد کی تعداد لاکھوں تک پہنچ چکی ہے، اسپتالوں میں جگہیں کم پڑ گئیں اور قبرستان بھر گئے، اس صورتحال نے عوام کو اور زیادہ پریشان کر دیا۔ خوف میں مبتلا ہر شخص لوگوں سے ملنے سے کترانے لگا۔ یہ کرونا کی صورتحال آہستہ آہستہ بڑھنے لگی اور اس کے ساتھ لوگوں میں خوف و ہراس بھی بڑھنے لگا۔ لوگ سوچ و بچار میں مبتلا، اور اس کی ویکسین بنانے کا، چونکہ یہ ایسا مرض تھا جو پہلے نہیں تھا، اس وبا کا سامنا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا، اس لیے بازار میں اس کی کوئی دوائی یا ویکسین بھی موجود نہیں تھی، اور ڈاکٹرز اور سائنسدان اس کی ویکسین بنانے کے لیے سر جوڑ کے بیٹھے۔ اس وبا سے سب سے زیادہ متاثر مسلمان ہوئے، کہ جن کو کاروباری اعتبار، سماجی اعتبار کے ساتھ ساتھ اپنے دینی معاملات میں بھی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا، کہ جب بیت اللہ کے طواف پہ پابندی لگا دی گئی، مسجدوں میں محدود افراد کے آنے کی اجازت تھی، اس میں بھی سماجی فاصلہ رکھ کے نماز پڑھنا، تراویح کی نمازیں بھی محدود افراد سماجی فاصلے کے ساتھ ادا کرتے، اور خاص طور پہ بیت اللہ کے طواف کی بندش کی وجہ سے مسلمان کو سب سے زیادہ دکھ اور تکلیف کا سامنا کرنا پڑا، کہ جن مناظر کا کبھی سوچا بھی نہیں تھا بیت اللہ کے اندر وہ ویرانی کے مناظر دیکھنے لگے، جس کے سے تمام دنیا کے مسلمان سخت مضطرب اور پریشان ہو گئے۔ یہ مناظر ہم نے کبھی نہ دیکھے تھے اور نہ ہی سوچے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کعبے کی رونق اللہ دوبارہ بحال کرے اور وہاں کی رونقیں دوبارہ آباد کرے۔ اس کے بعد ہم دنیا کے اندر جو تازہ صورتحال ہے، کتنے افراد اب تک متاثر ہو چکے ہیں، مرنے والوں کی تعداد کتنی ہے، متاثرین کی تعداد کتنی ہے، اس بارے میں بتائیں گے، اور اس کے بعد بتائیں گے کہ دنیا اب دوسری کورونا کی لہر کی باتیں کر رہی ہے، دوسری لہر آ چکی ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے، یہ پہلی سے زیادہ خطرناک ہے، پہلی لہر کے مقابلے میں زیادہ خطرناک ہے۔ جو لوگ پہلے ہی متاثر ہو چکے تھے وہاں دوبارہ اس کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور دنیا کے سائنسدان اور ڈاکٹرز اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی ویکسین تیار ہو چکی ہے اور جلد ہی اس کو تجربات کے بعد عوام کے لیے دستیاب ہوگی وہ بازاروں میں، لیکن فی الحال اس کی کوئی دوائی موجود نہیں ہے۔ کوششیں جاری ہیں کہ جلد از جلد اس کی دوائی تیار ہو جائے، تاکہ انسانوں کو اس وبا سے، اس پریشانی سے نجات مل سکے، اور جب تک یہ دوائی بن رہی ہے، عوام کی پہنچ میں آ جاتی ہے، اس وقت تک
اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جلد اس وبا سے، اس پریشانی سے ہمیں نجات عطا فرمائے، دنیا کی رونقیں دوبارہ بحال فرمائے۔ جب تک اتنا ہی کہہ سکتے ہیں کہ وہ سماجی فاصلے کو رکھیں، گھروں پہ رہیں، اور جو احتیاطی تدابیر بتائی جا رہی ہیں ان پر عمل کریں، کیونکہ احتیاط میں ہی فائدہ ہے، بے احتیاطی میں نقصان ہے۔ اس طرح ہم اپنے مضمون کو مکمل کریں گے، نکات کو لکھیں گے۔ یقیناً آپ کو یہ باتیں سمجھ میں آئی ہوں گی۔ ان باتوں کی روشنی میں اور انٹرنیٹ پر موجود معلومات کی روشنی میں وہ جو نکات بتائے گئے آپ حضرات کو، ان کو سامنے رکھ کر ایک تفصیلی مضمون لکھیں گے جو یقیناً تھوڑا بڑا ہو جائے، اس میں کوئی مضائقہ نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک معلوماتی مضمون ہے، اس کے اندر زیادہ لکھا جا سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ اچھے سے اچھا مضمون لکھنے کی کوشش کریں گے، اس کو یاد بھی رکھیں گے۔ یہی آپ کی ڈائری ہے کہ مضمون کورونا وائرس پہ تحریر کریں۔ انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ آپ کے اس کے لیکچر کو بھی چیک کریں گے، آپ کے مضمون کو بھی چیک کریں گے۔ جب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔